فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، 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 جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا، محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا، وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، جن کا دلارا حافظ قرآن ہو گیا، جن کا دلارا حافظ قرآن ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا، دس ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، دس ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، دس ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا، دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا، حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے، حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے، حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے، انسان جن کے فیض سے ذیشان ہو گیا، انسان جن کے فیض سے ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا۔
جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ